बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात। इससे पहले लेक्चर में हमने इल्म सेहत और तालीम जिस्मानी की मुख्तलिफ़ तारीफ़ों को डिस्कस किया था और हमें मालूम हुआ था कि दोनों का ताल्लुक़ कितना करीब है, और ये भी मालूम हुआ था कि इल्म सेहत जो है वो एक मुकम्मल असूलों का नाम है और तालीम जिस्मानी इन असूलों पर अमल पैरा होने का नाम है। यानी अमल और असूल दोनों एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम हैं। कोई भी असूल जब वज़ा किया जाता है वो अमल के बग़ैर असूल नहीं रहता, और जब कोई भी अमल असूल के बग़ैर नहीं बनता। लिहाजा अब हम सेहत का मेयार भी डिस्कस कर चुके थे, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में इजाफ़ा ये भी डिस्कस कर चुके थे, शरह-अमवात में किस तरह कमी लाई जा सकती है। दोनों जो सब्जेक्ट हैं, दोनों टॉपिक ये किस तरह एक दूसरे के लिए के साथ चलते हुए हमें इस शरह-अमवात में कमी के लिए रास्ता हमवार करते हैं। खुशगवार ज़िंदगी के मौके किस तरह फराहम करते हैं। किरदार की तश्कील आज का टॉपिक है, और दूसरा पॉइंट है कामती नकाइस, तीसरा पॉइंट है जराइम में कमी, चौथा है ज़िंदगी के पहलुओं को उजागर करना, पाँचवा है जिस्मानी निज़ामों की कारकर्दगी में इजाफ़ा, और हमारा छठा पॉइंट है बीमारियों से बचना। सबसे पहले हम ये देखेंगे किरदार की तश्कील कैसे की जाती है। किरदार होता क्या है? किरदार इंसान की उन सरगर्मियों को वाज़े करता है जो वो हमारे सामने पेश करता है। जैसे कि एक फ़र्द ले लीजिएगा, अगर वो नज़्म व ज़ब्त, ख़ुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी से काम लेगा तो ये उसकी किरदार की झलक है कि वो एक अच्छे किरदार का मालिक है। तो एक फ़र्द को इस किरदार पर निभाने में किसने तवज्जो दी होगी, किसी ने उस पर पूरा वर्क किया होगा। इसके लिए उसके घर के अफराद भी हो सकते हैं, स्कूल टीचर भी हो सकता है, कोई बेहतरीन दोस्त भी हो सकता है, लेकिन वो तभी अच्छा किरदार अदा कर सकेंगे जब वो ख़ुद इन तमाम अमाल को करते भी होंगे और उन्होंने किसी से सीखा भी होगा। अगर किसी स्कूल से या किसी कॉलेज से नहीं सीखा होगा, ज़रूर उन्होंने किसी पढ़े लिखे स्कूल ऑफ थॉट से मदद ली होगी। अब देखें, जब हमने नज़्म व ज़ब्त, ख़ुद एतमादी, मुस्तकिल मिजाजी जैसे मस्बत लफ्ज़ों का चुनाव किया है, तो हमने देखा कि इससे अगर उलट कर लिया जाए तो हमारे सामने मनफी लफ्ज़ भी आते हैं। जैसे नज़्म व ज़ब्त को हम ये कह सकते हैं कि डिसिप्लिन्ड और अनडिसिप्लिन्ड। ख़ुद एतमादी कॉन्फिडेंस होता है, और जो जिसमें ख़ुद एतमादी नहीं होती तो वो शख्स अपने तमाम तर काम, तमाम तर मश्क और तौर तरीके बेएतमादी से करेगा। इस तरह मुस्तकिल मिजाज शख्स, गैर मुस्तकिल मिजाज शख्स, ये हर लफ्ज़ जो है वो अपने मस्बत होने के साथ साथ मनफी भी पहलू सामने लेके आता है। लेकिन मनफी लोग तो वही होंगे ना, वही किरदार मनफी होगा जिसने अपनी सरगर्मियाँ मस्बत अंदाज से की ही नहीं होंगी, उसूल सीखे ही नहीं होंगे। तो जो इल्मुल सेहत है वो हमें मस्बत उसूलों से वाक़फ़ियत दिलाता है, और तालीम जिस्मानी हमें इन तमाम उसूलों पर अमल पैरा होने के लिए, किरदार की तश्कील के लिए सरगर्मियाँ सिखाती है। लिहाजा दोनों लाज़िम व मलज़ूम हैं। आगे बढ़ते हैं कि कामती नकाइस की इस्लाह कैसे होती है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि नकाइस जो हैं वो कामती होते क्या हैं। इसका मतलब है कि हमारा जो जिस्म है, हमारी जो कामत है, उसमें किस तरह की झलक नज़र आती है। नुक्स हैं या वो बेहतरीन है, या उसमें मज़ीद
بہتری کی گنجائش موجود ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں کہ دونوں علوم کے پروگرام قامتی نتائج کی اصلاح کرنے میں مددگار کیسے ثابت ہوتے ہیں، کیونکہ اچھی قامت میں انسان کے مزاج، جذبات اور کردار کی جھلک نظر آتی ہے۔ درست قامت اچھی شخصیت کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ اس کا تعلق جسمانی اہلیت اور اچھی صحت کی نشانی ہے۔ اچھی قامت اچھی صحت کی ضمانت فراہم کرتی ہے۔ قامتی نقائص مختلف قسم کے ہوتے ہیں، جیسے کہ گول کمر، خالی کمر، ناہموار کندھے، چپٹے پاؤں کی تو ان کی اصلاح کے لیے ہمیں تعلیم جسمانی کی سرگرمیوں پر توجہ دینی پڑتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں علوم ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ اب ہم اپنے تیسرے پوائنٹ کی طرف بڑھیں گے، جو کہ اس سے پہلے بھی تھوڑا سا ڈسکس ہوا تھا، لیکن مزید وضاحت سے آج کرتے ہیں کہ جرائم میں کمی اور خدمت خلق میں اضافہ کس طرح کیا جا سکتا ہے، اور اس کا تعلق علم و صحت اور تعلیم جسمانی سے کیوں کر ہے۔ چونکہ ہمیں معلوم ہے کہ دونوں علوم کے پروگرام ملتے جلتے ہیں، تو جرائم میں کمی اور خدمت خلق میں اضافے کا باعث بننے کے لیے ہم نے اس سے پہلے بھی مثال دی کہ بین الاقوامی سطح پر اسکاؤٹنگ، ریڈ کراس سوسائٹیز اور WHO جیسے ادارے کام کر رہے ہیں۔ تو یہ ہمیں کیا سکھاتے ہیں؟ یہ ہمیں تفریحی سرگرمیاں بھی دیتے ہیں، مشاغل بھی دیتے ہیں، جس کی بدولت جرائم پسندی کی طرف رجحانات میں کمی آ جاتی ہے، اور دونوں علوم کے مختلف پروگرام اور سرگرمیوں میں شامل ہو کر افراد اچھے شہری بننے کے موقع حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں اپنے اگلے پوائنٹ کی طرف، زندگی کے پہلوؤں کو اجاگر کرنا۔ اب زندگی کے پہلو کون سے ہوتے ہیں؟ اس سے متعلق یہ ہے کہ ہمارا جو ذہنی، جسمانی، جذباتی اور پوشیدہ صلاحیتیں ہیں، ان کو ہم کیسے اجاگر کر سکتے ہیں۔ جو ہم کر رہے ہوتے ہیں وہ تو نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن جو ہمارے ذہن میں ہوتا ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ اس کے لیے ہمیں کچھ ایسے پلیٹ فارمز کی ضرورت ہوتی ہے جس پر ہم اپنی ذہنی صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ کر سکیں۔ تو یہ چیز ہمیں تعلیم جسمانی ایک پلیٹ فارم مہیا کرتی ہے، جس سے ہم مختلف سرگرمیاں کرتے ہوئے اپنی صلاحیتوں کو مزید نکھار سکتے ہیں، اجاگر کر سکتے ہیں۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ دونوں علوم اپنی خوبیوں کے لحاظ سے ایک دوسرے کے ساتھ ممدو و معاون ہیں، تو وہ ہمیں زندگی کے پہلوؤں کو اجاگر کرنے کے لیے بھی مدد فراہم کرتے ہیں۔ جسمانی نظاموں کی کارکردگی ہمارا اگلا پوائنٹ ہے۔ اس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ جسمانی نظاموں کی کارکردگی میں مزید کیسے اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ جیسے ہم نے اس سے پہلے پڑھا کہ قامتی نقائص کیسے دور کیے جاتے ہیں، درست قامت کیوں کر ضروری ہے، ورزش کیوں ضروری ہے، کھیلوں کا انعقاد کیوں ضروری ہے، غذائیت کیا ہوتی ہے، بیماریوں سے بچنے کے لیے حفاظتی تدابیر کیوں کر روشناس کرائی جاتی ہیں۔ تو یہ تمام تر جو پوائنٹس ہیں، تمام تر جو طریقہ کار ہیں یا حفاظتی تدابیر ہیں، یہ ہمیں علم صحت اور تعلیم جسمانی کے بابت ہی پتہ چلتے ہیں۔ اگلا پوائنٹ ہے بیماریوں سے بچنا۔ جیسے کہ آپ نے اس سے پہلے بھی سنا کہ بیماریاں جو ہیں اس سے بچنے کے طور طریقے علم صحت کے دائرہ کار میں آتے ہیں۔ تو اب جب ہم کسی بھی بیماری سے بچنے کے اصول و ضوابط سیکھتے ہیں، تو اس کے لیے بعض اوقات ڈاکٹرز ہمیں یہ بھی کہہ دیتے ہیں، جیسے کہ دل کی بیماری کے لیے، کہ ایکسرسائز کیجیے۔ اب ہم نے ان سے سن تو لیا ہے، ایک اصول تو طے پا گیا کہ جسم میں چربی گھٹانے کے لیے یا دل کی شریانوں میں خون کی روانی کے لیے ایکسرسائز بہت ضروری ہے۔ تو اس پر عمل پیرا اس طرح ہوں گے کہ تعلیم جسمانی ہمیں مختلف طریقوں کی ورزش سکھائے گی، جو کہ ہم پریکٹس کریں گے اور صبح یا شام ڈاکٹر کے مطابق ایکسرسائز کریں گے، تو ہم دل کی بیماری کافی حد تک بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائے گی۔ لہٰذا ہم نے علم صحت اور تعلیم جسمانی کا آپس میں تعلق پڑھا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ آئندہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ
حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔